नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तरबियत से ही बदलता है कौमों का मिजाज, तरबियत से ही बदलता है कौमों का मिजाज, वरना इल्म से अबू जहल की भी जहालत न गई। सबक पढ़कर पढ़ा देना हुनर है आम लोगों का, सबक पढ़कर पढ़ा देना हुनर है आम लोगों का, जो दिल को दिल से जलाता है वही उस्ताद होता है। मुअज़्ज़िज़ सामीन व हज़रात, जैसा कि हम इस पुरफ़ितर दौर से गुज़र रहे हैं, बड़ी बड़ी जहालतों ने हमें घेर रखा है। जैसा कि पहले मैंने आपको एक टिकटॉक के हवाले से जो स्कैंडल सामने आए और उसकी वजह से जितने लोग फेमस हुए और गलत तरीक़ों के साथ हमारे ऊपर हावी होते जा रहे हैं, हमारी आगे आने वाली नस्लों के ऊपर एक नुकसानदेह बोझ बनते जा रहे हैं। वहीं एक दूसरा सोशल वर्क के अंदर सबसे बड़ी नुकसानदेह चीज़ पबजी है। क्योंकि देखें, कोई भी विज़न हो, कोई भी मिशन हो, उसके सामने इमेज ये होता है कि कोई ना कोई मंजिल है। पबजी के चलाने से मुझे समझ नहीं आती कि ना कोई दुनिया का फ़ायदा है ना कोई आखिरत का फ़ायदा है, बल्कि दुनिया का भी नुकसान और अपनी आखिरत का भी नुकसान। जिस तरीके के साथ एक तहकीक के मुताबिक बताया गया कि हमारा भारत का जो हिस्सा है उसने ऐप्स बनाई हैं, गेमें बना के अपलोड किए, मतलब प्ले स्टोर पर, और पाकिस्तानियों ने खेल खेल कर 2 अरब रुपया ज़ाया किया है, यानी कि इतना नुकसान कर रहे हैं। चले, ये रहा नुकसान साइड पे। हमने पबजी के पीछे जितनी नस्ल को बर्बाद होते देखा है, ये उस्मान भाई कुछ अर्सा पहले ये भी खेलते थे। अल्लाह तौफीक देने वाले हैं, अल्लाह ने तौफीक दी, अब माशाल्लाह नमाज़ें भी पढ़ते हैं और इस लानत से भी छुटकारा हासिल कर चुके हैं। इन्होंने ही हमें कंटेंट दिया कि आप इस मौजू पर भी कोई वीडियो बनाएं, तो हमारा यही मिशन था कि हम जिस तरीके के साथ इस चैनल को चला रहे हैं, तो इस प्लेटफार्म का हम फ़ायदा उठाते हुए हमने सोचा कि हमारे दूसरे दोस्त अहबाब भी इस गंदी और बेजा और नुकसानदेह फजूल टाइम को बचत उसकी करके अपने आप को संवारने की कोशिश करें। क्योंकि देखें कि इसके खेलने से हमें कोई फ़ायदा या नुकसान नहीं है कि जिसकी वजह से हम आज ये वीडियो बना रहे हैं या कि कुछ व्यूवर्स हासिल करने के लिए। क़तन ऐसा कोई मकसद नहीं है। वल्लाह हमें ना किसी के नुकसान से हमें नुकसान होना है, ना किसी के फ़ायदे से हमें फ़ायदा होना है, बल्कि ये एक अंग्रेज़ की ईजाद है, साजिशें हैं। जैसे छोटे हुआ करते थे तो सुना करते थे कि अंग्रेज़ ने आकर डिंग डांग बबल दी और हमारे बुज़ुर्गों के मुंह से तस्बीहात ले लीं। उसके बाद बड़ी बड़ी साजिशें वो खेलते हुए अब इस हालत पर पहुंच गया है कि जैसा कि वो हदीस के अंदर आया है ना कि किसी कौम को आपने बग़ैर जंग के शिकस्त देनी है तो उसकी नौजवान नस्ल के अंदर फहाशी फैला दो। बेशक ये फहाशी नहीं है, किसी हद तक देखा जाए तो एक गेम है, लेकिन बेजा खेल खेल के अब एक फैसलाबाज से हमें रिपोर्ट मतलब मीडिया पर आई कि एक नौजवान ने 20 घंटे लगातार पबजी खेली है। चलें 20 नहीं 15 हो गया, 10 घंटे हो गया उसने पबजी खेली है। और खेलते खेलते उसके अंदर या कि कोई मुकाबले की वजह से ऐसा हुआ कि वो मुकाबला हार गया, या वो इतनी लगातार खेलने की वजह से उसके दिमाग पर प्रेशर आया और वो शरीयान की रग फटी और वो जानबर ना हो सका और वो इंतकाल कर गया। भाइयों, क्या ये शहादत की मौत है? क्या ये हलाल की मौत है? बल्कि अपने आप को भी ज़ाया कर गया, अपने माँ बाप को भी रुला गया, अपने बहन भाइयों को भी रुला गया, और अल्लाह उसकी आखिरत संवार दे तो अल्लाह के आगे तो कोई मुश्किल नहीं है। ये फ़ैसले तो उसी ज़ात ने करने हैं। लेकिन भाइयों, हमें इबरत हासिल करनी चाहिए। तो मैं उस्मान भाई और कैस भाई से भी इल्तिमास करूँगा कि इस टॉपिक पर आप भी बात करें। तो अल्लाह सबको हिदायत देने वाले हैं।
اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ، دین کا فہم اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی۔ سامعین محترمین، انسان کو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر بہت سی نعمتیں عطا کی، ان میں سے ایک عظیم نعمت وقت کی بھی ہے، جس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے کہ جو وقت انسان کے ہاتھ سے چلا جاتا ہے وہ واپس کبھی نہیں آتا، اور اس وقت کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ آج کل ہمارے معاشرے میں جو اللہ رب العالمین نے عظیم نعمت دی، اس کی بے قدری کی جا رہی ہے، اس کی قدر نہیں کی جا رہی۔ یہ اتنا عظیم وقت ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسان کو اس دنیا کے اندر مختصر دیا ہے۔ جب انسان نے دنیا سے چلے جانا ہے، کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے ہاں کھڑے ہونا ہے، اس وقت انسان پچھتاوے میں آئے گا، سوچے گا کہ کاش جو اللہ رب العالمین نے ہمیں وقت دیا تھا اس کی قدر کر لیتے۔ آج جو اللہ رب العالمین نے ہمیں وقت دیا ہے، آج ہمارے نوجوان بھائی اس قیمتی وقت کو، عظیم وقت کو یا ٹک ٹاک میں لگا رہے ہیں، یا پب جی میں، یا اس طرح کی دیگر جو غلط بیماریاں ہیں ان میں اپنے وقت کو ضائع کر لیں۔ سامعین محترمین، ہمیں ایسا جو وقت اللہ رب العالمین نے دیا ہے اس کی قدر کرنی چاہیے کہ جس وقت ہم ٹک ٹاک استعمال کرتے ہیں یا پب جی استعمال کرتے ہیں یا دیگر انٹرنیٹ کے حوالے سے جو چیزیں بھی ہم غلط استعمال کرتے ہیں، اگر اس وقت ہم قرآن کریم کی تلاوت کر لیں، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کا مطالعہ کر لیں، تو ہماری دنیا بھی بن جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی۔ کل قیامت کا دن ہوگا، اللہ کی عدالت لگی ہوئی ہوگی، اس وقت انسان کہے گا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، ہے کاش کہ دنیا میں کچھ آگے بھیج لیتا۔ دنیا سے اللہ رب العالمین کے ہاں آخرت کے لیے، اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے، اپنا جو اللہ رب العالمین نے قیمتی وقت دیا تھا اس کے ذریعے سے میں آگے کچھ بھیج لیتا۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں عدنان خان المعروف دانی بلوچ۔ تو آج اس موضوع پر میرے بھائی پہلے ساتھ سائم سر منتصر صاحب آلریڈی اس موضوع پر بات کر چکے ہیں، تو مجھے بھی یہ اپرچونٹی ملی ہے کہ میں بھی اس ہاٹ ٹاپک جو آج کل ہماری نوجوان نسل میں بڑا ہی مشہور ہے، اپنی طرف سے مشہور ہے، لیکن میں اس کو کسی اور اینگل سے دیکھتا ہوں۔ پب جی، واٹ از پب جی؟ پب جی وہ بیماری ہے جس نے ہم سے ہمارے میدان چھین لیے ہیں۔ اس میں نہ کوئی پیسہ ہے، نہ فیم ہے، نہ کوئی ایسی چیز ہے جس سے انسان اٹریکٹ ہوتا ہے۔ ہم دوسری سوشل میڈیا ایپس کی طرف جائیں نا تو اس میں کہیں نہ کہیں فیم، کہیں نہ کہیں پیسہ آ جاتا ہے، لیکن پب جی ایک ایسا چیز ہے جو ہمارے ذہنوں کو خراب کرنے کے علاوہ، پرتشدد سوچ اپنانے کے علاوہ، اس کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اب جس طرح دیکھیں کہ پب جی صرف ہمارے ذہنوں کو نا پرتشدد بنا رہی ہے۔ کتنے سارے واقعات ہوئے جو صرف پب جی کا پیش خیمہ تھا۔ اسٹیٹ بینک کی بلڈنگ پر جو حملہ ہوا وہ اس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ تو میری طرف سے یہ پیغام ہے کہ اس لعنت کو جلد از جلد زیادہ سے زیادہ بائیکاٹ کیا جائے، تاکہ ہم اپنی نوجوان نسل، جو آنے والی نوجوان نسل ہے، اس کو اس موذی مرض سے جو ذہنی طور پر ہمیں بیمار اور تنہا کر چکی ہے، بالکل تنہا کر چکی ہے۔ میں آپ کی ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں۔ جب لوگ پب جی کھیل رہے ہوتے ہیں تو ان کو گھر سے آنے والی کالز کا ہی نہیں پتہ ہوتا، ان کو کون سے امپورٹنٹ ٹیکسٹ آ رہے ہیں۔ جو لوگ بزنس مین ہیں ان کو بزنس کے نہیں پتہ ہوتا، وہ صرف پب جی پب جی پب جی پب جی۔ حالانکہ اس کے خلاف جامعۃ البنوریہ کراچی کی طرف سے آلریڈی فتویٰ آ چکا ہے کہ جو لوگ ایک اسپیشل ایک میگزین ہے جس کو سائٹ کہتے ہیں، نقشہ کہتے ہیں، اس میں اگر جا چکے ہیں تو وہ اپنا، اگر شادی شدہ ہے تو وہ نکاح دوبارہ کریں گے، اور اگر شادی شدہ نہیں ہے اور صرف مسلم ہے تو وہ اپنے آپ کو دوبارہ کلمہ پڑھائیں گے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں مسلمان ہونے کے ناطے ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ صرف یہ چھوٹی سی بات جامعۃ البنوریہ کا جو فتویٰ ہے، اس کو ہی ہم اپنے ذہن میں رکھ لینا کہ اتنی بری چیز تو ہے نا جس کے لیے نکاح خدا نخواستہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو میری ایک ہی حساب سے ریکویسٹ ہے کہ اس لعنت کا بائیکاٹ کریں اور اسلامی طرف ہے، اسلام کی طرف ہے۔ اور بھی بہت سارے سوشل میڈیا ایپس ہیں، اگر انٹرنیٹ کے ذریعے ڈھونڈنا ہے، اور بھی بہت ساری ایپس ہیں، فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، ٹک ٹاک کی لعنت ہے، لیکن تشدد ذہن نہیں پیدا کرتے جس طرح یہ پب جی کر رہی ہے۔ تھینک یو۔